ویلکم بیک پیپلز پارٹی رہنما عابد حسین صدیقی نامعلوم افراد کی ہوائی فائرنگ سے زخمی ہو گئے۔ عابد حسین کو طبی امداد کے لیے سروسز ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات جانیں گے اخلاق باجوا سے۔ اخلاق باجوا آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل طارق، یہ عابد حسین صدیقی اپنی رہائش گاہ کے باہر کھڑے تھے اور اندھی گولی کی سڑ پر لگنے سے زخمی ہو گئے۔ ان کو سروسز ہسپتال میں ایمرجنسی میں لایا گیا ہے جہاں ان کا طبی معائنہ مکمل طور پر کر لیا گیا۔ ہسپتال جائے گا کہنا کہ بلٹ نکال دی گئی ہے اور ان کی حالت جو ہے وہ خطرے سے باہر ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا اخلاق باجوا۔